बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान तारिक चोगताई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल कश्मीर टीवी डिजिटल। मेरी आज की वीडियो तहम्मुल से आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ चंद ऐसी चीज़ें डिस्कस करने जा रहा हूं जो जानना आपके लिए निहायत ज़रूरी है। आप सबके इल्म में है कि गुज़िश्ता दिनों ईरान ने इसराइल पर बराह रास्त हमला किया। उससे कबल इसराइल की तरफ से ईरान के सफारतखाने पे हमला किया गया था और वहां पर ईरान के कुछ जनरल्स को भी शहीद किया गया था, जिसके जवाब में इसराइल पर ईरान ने बराह रास्त हमला किया। उस हमले में कितने नुकसानात हुए और उस हमले के बाद इस वक्त की जो पोजीशन है वो क्या बन चुकी है, इसके ऊपर भी मैं बात करूंगा। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सऊदी वफद मौजूद है। सऊदी वफद पाकिस्तानी हुक्काम से क्या करवाना चाहता है और सऊदी वफद के पाकिस्तान आने के मकासद क्या हैं, इन चीज़ों के ऊपर भी मैं बात करूंगा। इसके अलावा पाकिस्तान से ऐसी कौन सी आवाज़ है जो ईरान और फ़लस्तीन के हक में उठने जा रही है और उस आवाज़ को दबाने के लिए क्या कोशिशें की जाने वाली हैं, तो इन सारी चीज़ों के ऊपर मैं बात करूंगा। सबसे पहले आप सब ने गुज़िश्ता दिनों देखा होगा कि जो इंटरनेशनल मीडिया है या नेशनल मीडिया तो इस चीज़ के ऊपर इतनी बात नहीं करती, मगर इंटरनेशनल मीडिया ने तमाम चीज़ें बराह रास्त आपको दिखाई। आपने देखी होंगी कि ईरान ने इसराइल के ऊपर हमला किया, अपने ड्रोन वहां पर भेजे, क्रूज मिसाइल से वहां पे हमला किया। उस हमले के नतीजे में इसराइल के अंदर क्या नुकसानात हुए, उनकी थोड़ी सी डिटेल मैं आपको गैर जानबदाराना तौर पर बताना चाहूंगा। सबसे पहले तो जो ईरान की तरफ से इसराइल के ऊपर ड्रोन अटैक किया गया, उस ड्रोन अटैक में 300 से ज्यादा ड्रोन इस्तेमाल किए गए और 100 से ज्यादा क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल जो थे उनके साथ इसराइल के ऊपर हमला किया गया। उसके नतीजे में इसराइल के अंदर जो आयरन डूम सिस्टम जो उनका दिफाई निज़ाम है, उसने वहां पर मेजॉरिटी ऑफ ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल जो थे वो हवा में ही बर्बाद कर दिए, जबकि चंद जो और ड्रोन थे या मिसाइल थे वो इसराइल के एक एयर बेस के ऊपर जाकर गिरे। एयर बेस के रनवे को सिर्फ नुकसान पहुंचा, उसके अलावा वहां पर किसी भी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। इसराइली मीडिया के मुताबिक एक 7 साल की बच्ची वहां पर जख्मी हुई, मामूली जख्मी हुई किसी इलाके में वहां पर जाकर जो मिसाइल गिरा तो उसके नतीजे में एक बच्ची 7 साल की जख्मी हुई। उसके अलावा ईरान की तरफ से फायर किए गए इतने सारे ड्रोन और क्रूज मिसाइल जो थे उनको हवा में ही नाकाम बना दिया गया। यहाँ पर जो एक चीज हर किसी के लिए सोचने वाली है, हर इंसान इसके ऊपर बात भी कर रहा है कि अगर ईरान के टॉप कमांडर्स जो थे उनके ऊपर इसराइल की तरफ से हमला किया गया, सफारतखाने के ऊपर हमला किया गया और वहां पर उनके टॉप जो आर्मी के कमांडर्स थे उनको हलाक किया गया, तो उसके नतीजे में ईरान ने इस नौहियत की कार्रवाई की। इस कार्रवाई को कुछ लोग बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रहे हैं, हालांकि ये कार्रवाई इंतहाई हल्की कार्रवाई थी जिसके अंदर ड्रोन इस्तेमाल किए गए, जिन्होंने 2 से 2.5 घंटे का सफर तय किया और ड्रोन वहां से लॉन्च होने से पहले इसराइल को भी पता चल गया। अमेरिकन जो एजेंसीज थी उन्होंने भी इसके ऊपर रिपोर्ट किया कि इसराइल के ऊपर अटैक किया जा रहा है और ईरान की तरफ से ड्रोन लॉन्च कर दिए गए। तो ऐसे में जब आपके टॉप कमांडर्स हलाक किए जा चुके हों तो उन टॉप कमांडर्स का बदला लेने के लिए आप इस तरह के हथियार इस्तेमाल करेंगे जो एकदम से जो दुश्मन है उसका दिफाई निज़ाम है उसके सामने ढेर हो जाएं। तो ये चीज़ थोड़ी सी समझ से बाहर है कि ईरान ने यह हमला इन ड्रोन्स या इन क्रूज मिसाइल्स के साथ क्यों किया, हालांकि ईरान के पास ऐसे हथियार मौजूद हैं जो हाइपरसोनिक स्पीड के साथ ट्रेवल करते हैं। हाइपरसोनिक स्पीड का मतलब होता है कि आवाज की स्पीड से भी ज्यादा, आवाज की रफ्तार से भी तेज जो सफर करते हैं और ईरान से इसराइल तक पहुंचने में उन हाइपरसोनिक मिसाइल्स को सिर्फ और सिर्फ 2 से 3 मिनट का सफर जो टाइम है वो दरकार होता है, मगर ईरान ने वो मिसाइल्स इस्तेमाल नहीं किए, बल्कि हल्के ड्रोन शाहिद जिनका नाम है वो ड्रोन इस्तेमाल किए और क्रूज मिसाइल इस्तेमाल किए जो 2 से 2.5 घंटे का सफर 2 से 2.5 घंटे में सफर तय करके इसराइल में पहुंचे और वहां पर जाकर उन्होंने अपने अहदाफ को निशाना नहीं बना सके। और ईरान की ये जो कार्रवाई थी, यह कार्रवाई पूरी तरह से नाकाम रही। ईरान की इस कार्रवाई में इसराइल को किसी भी किस्म का वो नुकसान नहीं पहुंचा जो इसराइल की तरफ से ईरान के ऊपर हमला करते हुए, ईरान के सफारतखाने के ऊपर हमला करते हुए ईरान को पहुंचाया गया था। ईरान की तरफ से जो हमला किया गया उसमें इसराइल के किसी भी आर्मी पर्सन को नुकसान नहीं पहुंचा। ईरान के अंदर इसराइल के अंदर किसी भी आर्मी बेस को जो है नुकसान उस तरह से नहीं पहुंचा। जैसा मैंने पहले भी बताया कि एक एयर बेस को मामूली नुकसान पहुंचा, उसके रनवे के ऊपर एक ड्रोन वहां पे जाकर गिरा और मामूली नुकसान पहुंचा। उसके बाद जो सूरत हाल बनी हुई है, अमेरिका की तरफ से
ایران کے اوپر اسرائیل کو حملہ کرنے سے پہلے یہ خبردار کیا ہے کہ اگر آپ کوئی بھی کارروائی کریں گے تو اس کارروائی سے ہمیں پہلے آپ آگاہ کریں گے۔ تو ایران کے اوپر اب اسرائیل کی طرف سے ڈیفینیٹلی حملہ کیا جانا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے ایران کے جو ایٹمی تنصیبات ہیں ان کو نقصان پہنچانے کے لیے، ان کو نشانہ بنانے کے لیے اعلان کر دیا گیا ہے۔ حالانکہ ایران کی جو ایٹمی تنصیبات تھی وہ گزشتہ حملے کے بعد انہوں نے بند کر دی تھی، مگر آج دوبارہ انہوں نے وہاں پہ کام شروع کر دیا اور ایران کے اندر اسرائیل کی طرف سے اب انہی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا گیا اور امریکہ کو بھی اس چیز سے آگاہ کر دیا گیا۔ تو آنے والے کسی بھی لمحے میں ایران کے اوپر، ایران کی ایٹمی تنصیبات کے اوپر اسرائیل کی طرف سے حملہ کیا جا سکتا ہے۔ تو دوسری جانب جو سعودی وفد ہے وہ اس وقت پاکستان میں پہنچ چکا ہے۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان جاری اس کشیدگی کے بعد سعودی وفد پاکستان میں پہنچا اور پاکستان کے اندر آ کر انہوں نے ایران کے اور اسرائیل کے درمیان جاری اس کشیدگی کو کم کرنے کے لیے پاکستان کو کسی بھی قسم کی جو ہارڈ موقف ہے، سخت موقف ہے، وہ اختیار کرنے سے روکنے کی کوششیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ حالانکہ اس وقت پاکستان کے اندر جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس صورتحال میں کوئی بھی ایسی سیاسی شخصیت موجود نہیں ہے جو ایران کے ساتھ یا اسرائیل کے خلاف آواز اٹھا سکے، اسرائیل کے خلاف بات کر سکے۔ تو اس صورتحال میں امریکہ جو ہے اس نے سعودیہ کو استعمال کیا ہے، سعودیہ سے آ کر پاکستان کے اندر پاکستانی جو ادارے ہیں، پاکستانی جو حکام ہیں، ان کو اس چیز سے روکنے کے لیے کہ اگر کوئی بھی ایسی صورتحال بنتی ہے تو پاکستان کی طرف سے ایران کی حمایت میں یا اسرائیل کے خلاف کسی بھی قسم کی کوئی بھی کارروائی نہ کی جائے یا کسی بھی طرح کی کوئی بھی سٹیٹمنٹ جاری نہ کی جائے۔ تو پاکستان کے اندر اس وقت یہ صورتحال بنی ہوئی ہے، سعودی وفد موجود ہے۔ ڈیفینیٹلی سعودی وفد کی طرف سے پاکستانی حکام کو لالچ بھی دی جائے گی، پاکستان کے ساتھ امداد بھی کی جائے گی، امداد کے اعلانات بھی کیے جائیں گے، چونکہ پاکستان کی اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ کوڑی کوڑی کا محتاج ہو کر رہ چکا ہے پاکستان، اور اگر کسی بھی طرف سے کوئی بھی امداد آتی ہے تو پاکستان اس امداد دینے والے کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ یہ بات ہر صورت میں طے ہے کہ پاکستان اس وقت کسی بھی قسم کا کوئی بھی ایسا موقف اختیار نہیں کرے گا جس سے کوئی بھی ایسی طاقت ناخوش ہو جائے جو اسرائیل کے حق میں کھڑی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں پاکستان کے اندر صرف ایک ہی ایسا شخص ہے جو کسی بھی چیز کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے کسی بھی معاملے میں اسلامک اسٹیٹ کے حق میں، خواہ وہ فلسطین ہو، خواہ وہ دنیا کا کوئی بھی اور اسلامک ملک ہو، اس کے حق میں آواز اٹھا سکتا ہے، جس کے اندر یہ جذبہ، جس کے اندر یہ اہلیت موجود ہے وہ عمران خان ہے۔ اور عمران خان کو اس وقت جیل میں رکھتے ہوئے یہ ساری کارروائیاں کرنے کا یہی مقصد ہے کہ عمران خان اگر جیل سے باہر آ جائے تو ان تمام کارروائیوں، یہ جو مڈل ایسٹ کے اندر صورتحال بنی ہوئی ہے، اس صورتحال کے اوپر عمران خان کی صورت میں پاکستان کا ایسا موقف آ سکتا ہے جو عالمی دنیا کو، عالمی طاقتوں کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے، چونکہ پاکستان اس وقت واحد ایسا ملک ہے اسلامک ممالک میں سے جو ایٹمی طاقت رکھتا ہے، اور اس کی آواز، اس کی کوئی بھی ایسی بات دنیا کے لیے ایسی صورتحال میں، جنگی صورتحال میں دنیا کے لیے اہم ہو سکتی ہے، چونکہ عمران خان یا پاکستان کے اندر سے کوئی بھی ایسی اگر آواز اٹھے گی تو وہ آواز دنیا کو پریشانی میں ضرور ڈال سکتی ہے، اور عمران خان کی صورت میں یہ آواز اٹھ سکتی ہے۔ ادروائز پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا سیاسی رہنما موجود نہیں ہے جو عالمی دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکتا ہو۔ تو عمران خان کو جیل میں رکھتے ہوئے یہ تمام کارروائیاں کرنے کا یہی مقصد ہے، اور اس میں انٹرنیشنل طاقتوں کا بھی ہاتھ کہیں نہ کہیں ہمیں شامل نظر آتا ہے، جو پاکستان کے اندر پاکستان کو کنٹرول کرتے ہوئے ان تمام چیزوں کے اوپر اپنا جو ہے گرپ مضبوط کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں دیکھنا یہ ہوگا کہ اسرائیل کی طرف سے اپنے ریاست کے اوپر ایران کی طرف سے کیے جانے والے حملے کا بدلہ لینے کے لیے ایران کی جو ایٹمی تنصیبات ہیں ان کے اوپر کس طرح سے اٹیک کیا جاتا ہے یا ان کو کس طرح سے نشانہ بنایا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو صورتحال بنے گی وہ ڈیفینیٹلی جو کہا بھی جا رہا ہے کہ جنگ عظیم سوم کی طرف صورتحال جائے گی۔ تو ایسی چیزیں بھی ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک مسلمانوں کے دشمنوں کو نیست و نابود فرمائے اور فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے، اور اسرائیل کا نام و نشان دنیا صفحہ ہستی سے مٹائے۔ اس کے لیے ہمیں بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہر شہری کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، دنیا کے ساتھ اپنا جو ریاست کے اندر سے آواز اٹھنے کے لیے ڈیفینیٹلی پاکستانی عوام کو اپنی ریاست کے اوپر پریشر ڈیولپ کرنا ہوگا، چونکہ ریاست کے اوپر جو غاصب حکمران ہیں، پاکستان کے اوپر جو اس وقت حکمران طبقہ بیٹھا ہوا ہے، وہ کسی بھی صورت میں اپنے مفادات کو نقصان میں ڈالتے ہوئے عالمی قوتوں کے ساتھ ٹکر لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یا ان کے اندر یہ ہمت یا جذبہ ہی موجود نہیں ہے۔
تو ہم ایک بار پھر اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ پاک فلسطین کے مسلمانوں کو بھی آزادی نصیب فرمائے اور کشمیر کے مسلمانوں کو بھی غاصب قوتوں سے آزادی نصیب فرمائے۔ تو آج کی ویڈیو میں فی الحال مجھے دیجیے اجازت، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔